أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة. مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. صدق الله العظيم. تیسرے پارے میں سورہ آل عمران کی ابتدائی 6 آیتیں تلاوت کی گئی. ترجمہ سماعت فرمائیے. اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے. الف لام میم. اللہ وہ زندہ جاوید ہستی ہے جو نظام کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے. حقیقت میں اس کے سوا کوئی خدا نہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے تم پر یہ کتاب نازل کی جو حق لے کر آئی ہے اور ان کتابوں کی تصدیق کر رہی ہے جو پہلے سے آئی ہوئی تھیں. اس سے پہلے وہ انسانوں کی ہدایت کے لیے تورات اور انجیل نازل کر چکا ہے.
اور اس نے وہ کسوٹی اتاری ہے جو حق اور باطل کو فرق کر دینے والی ہے۔ اب جو لوگ اللہ کے فرامین کو قبول کرنے سے انکار کریں ان کو یقیناً سخت سزا ملے گی۔ اللہ بے پناہ طاقت کا مالک ہے اور برائی کا بدلہ دینے والا ہے۔ زمین اور آسمان کی کوئی چیز اللہ سے پوشیدہ نہیں، وہی تو ہے جو تمہاری ماؤں کے پیٹ میں تمہاری صورتیں جیسی چاہتا ہے بناتا ہے، اس زبردست حکمت والے کے سوا کوئی اور خدا نہیں ہے۔ سورہ آل عمران قرآن مجید کی تیسری سورت ہے۔ پہلی سورت سورہ فاتحہ، دوسری سورت سورہ بقرہ، اور یہ تیسری سورت آل عمران ہے۔ سورہ فاتحہ میں دعا سکھلائی گئی کہ بندہ اپنے لیے ہدایت کی دعا کرے، ہدایت مانگے، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ مجھے سیدھا راستہ دکھا۔ اور اس سیدھے راستے کے سوال کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے سیدھا راستہ دکھانے والی کتاب قرآن مجید بندوں کو عطا فرمائی۔ اور اس قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بندوں کو وہ سارے احکام دیے جو اس کو زندگی گزارنے کے لیے ضروری تھے۔ اس کے اندر عقائد، معاملات، معاشرت، معاشیات، تجارت، حقوق اللہ، حقوق العباد، یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک کلام میں نازل فرمائی، اور اس کلام کے ساتھ، ہدایت والی کتاب کے ساتھ ایک پیغمبر، ایک ہادی کو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا۔ اور رسول کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے بتائی کہ وہ کتاب پڑھیں، اس کی تعلیم دیں، حکمت کی باتیں بتائیں، لوگوں کا تزکیہ کریں۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارے کام انجام دیے۔ اور اس ہدایت کے لیے جو پہلا سورہ تھا، اس کی جو پہلی آیتیں سورہ بقرہ کی تھی، اس میں بھی یہی بتایا گیا کہ ہدل للمتقین، یہ اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے ہدایت ہے۔ ویسے تو یہ تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے، لیکن جیسے بارش ہوتی ہے تو بارش کا کام تو یہ ہے کہ وہ رحمت بنے مخلوق کے لیے، اس کے ذریعے سے زندگی کے سامان فراہم کیے جائیں، لیکن زمین کا وہی حصہ اس سے سرسبز و شاداب ہوتا ہے جو زرخیز ہوتا ہے، یا پھر جس زمین کے حصے میں پانی جمع کر کے رکھنے کی صلاحیت ہوتی ہے تو اس میں پانی سٹور کیا جاتا ہے اور ایک لمبے عرصے تک مخلوق کے کام آتا ہے۔ لیکن زمین میں بعض حصے وہ بھی ہوتے ہیں جو پتھر کی چٹان ہوتے ہیں کہ اس کے اوپر پانی پڑا اور بہ گیا، نہ اس میں زرخیزی آئی، نہ اس میں پانی سٹور کرنے کی کوئی صلاحیت رہی۔ انسانوں کا بھی یہی حال ہے۔ اللہ کے وہ بندے جن کے دل نرم ہوتے ہیں، جو اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں، ان کے اوپر جب یہ کتاب کا نزول ہوتا ہے، جب یہ کتاب ان کے سامنے پڑھی جاتی ہے، تو وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں ان میں جیسے پانی کو سٹور کرنے کی صلاحیت زمین کے بعض حصوں میں ہوتی ہے، ایسے ہی اللہ کے بعض بندوں کے دلوں میں، ان کے اندر اللہ تعالیٰ ایسی صلاحیت رکھتے ہیں کہ وہ خود بھی اس کلام کو پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں، دوسروں تک پہنچاتے ہیں، اور اللہ کی بہت بڑی مخلوق کو فائدہ پہنچانے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے سامنے کتاب پڑھی جاتی ہے، قرآن آتا ہے، معجزات آتے ہیں، پیغمبر ہوتے ہیں، ان کی سیرت ہوتی ہے، ان کے ساتھ آنے والے معجزات ہوتے ہیں، لیکن یہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود ان کے دل ایسے سخت، پتھر بلکہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہوتے ہیں، وہ ایمان لانے کے قابل ہی نہیں ہوتے، تو ان کے لیے ہدایت کا کوئی سامان نہیں کیا جا سکتا۔ جو لوگ اہل علم ہیں وہ ان حقائق سے اچھی طرح سے واقف ہیں۔ تو غرض یہ کہ جس طرح سے سورہ بقرہ کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے تین طبقوں کا ذکر کیا، اہل ایمان کا، اہل کفر کا، اور منافقین کا، پھر اس کے بعد بہت ساری تفصیلات سورہ بقرہ میں ہمارے سامنے آئیں۔
اب سورہ آل عمران میں بھی اللہ تعالیٰ نے جو سب سے پہلا سبق دیا ہے وہ توحید کا ہے. آغاز اس طرح سے ہوتا ہے الف لام میم، الف لام میم، یہ حروف جوں کہ توں پڑھے جاتے ہیں، ان کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہوتی، نئے حروف ایک دوسرے سے ملا کر پڑھے جاتے ہیں. جیسے بہت سارے آگے کے الفاظ آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم میں ہر لفظ ایک دوسرے سے ملا ہوا ہے، یا اس کے اوپر حرکت ہے، یا جزم یا تشدید کی وجہ سے آگے کے حرف میں اس کو ملایا جاتا ہے. الف لام میم میں ایسا کچھ بھی نہیں، الف کو الف، لام کو لام، میم کو میم، الگ الگ پڑھا جاتا ہے، اس لیے ان کو حروف مقطعات کہتے ہیں، علیحدہ علیحدہ الگ الگ پڑھے جانے والے حروف ہیں. اور بہت ساری صورتوں میں الف لام میم کی طرح الف لام میم بھی ہے، الف لام را بھی ہے، الف لام میم را بھی ہے، اور کاف ہا یا عین صاد بھی ہے، قاف ہے، نون ہے، اس طرح سے یہ حروف مقطعات قرآن مجید کے مختلف صورتوں میں ہم کو ملے. اس کے معنی اور مطلب کا جہاں تک معاملہ ہے، اکثر مفسرین نے یہی کہا ہے کہ اس کے کوئی معنی اور مطلب اللہ نے اور اللہ کے رسول نے نہیں بتائے ہیں، وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس کے معنی اور مطلب کیا ہے، اس لیے ان کو ایسا ہی پڑھا جاتا ہے. کسی بھی ترجمے کے قرآن مجید میں اس کے کوئی مطلب نہیں لکھے گئے. اب آگے بڑھیے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا تعارف ان آیات میں کیا گیا. جیسے آیت الکرسی آپ پڑھتے ہیں، وہی آیت یہاں پر بھی موجود ہے. اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو سمجھنے کے لیے سب سے بہترین ذریعہ اللہ کا کلام قرآن مجید ہے. نہ صرف اللہ تعالیٰ کو سمجھنے کے لیے اللہ کا کلام ہی سب سے بہترین ذریعہ ہے، بلکہ ہر مرتبے کے ہستیوں کو سمجھنے کے لیے اللہ کا کلام ہی بہترین ذریعہ ہے. اگر آپ کو اللہ کی ذات کے بارے میں معلوم کرنا ہے تو قرآن پڑھنا پڑے گا، اللہ کے بعد آپ کو اگر نبی کی ذات کے بارے میں معلوم کرنا ہے تو بھی قرآن پڑھنا پڑے گا، آپ کو صحابہ کے بارے میں معلوم کرنا ہے تو بھی قرآن پڑھنا پڑے گا، آپ کو ملائکہ کے بارے میں معلوم کرنا ہے تو بھی قرآن پڑھنا پڑے گا، آپ کو اولیاء اللہ کے بارے میں بھی معلوم کرنا ہے تو قرآن پڑھنا پڑے گا. ان ساری ہستیوں کا صحیح علم دینے والی چیز قرآن مجید ہے. تو آئیے، فی الحال یہاں پر ہمارے سامنے جو بات آ رہی ہے وہ اللہ کی ذات کے بارے میں ہے کہ اللہ کون ہے. لا الہ الا ہو، اللہ تعالیٰ کا سب سے پہلا حق یہ ہے کہ اس کی ہی عبادت کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. یہ ایسا کلمہ ہے، یہ ایسی حقیقت ہے، اور یہ ایسا حق ہے، ہر پیغمبر نے اسی کو بیان کیا ہے. شریعتیں مختلف رہیں، زمانے مختلف رہے، زبانیں مختلف رہیں، لوگ مختلف رہے، ان کے علاقے اور ان کے ممالک مختلف رہے، لیکن اللہ کی ذات اکتا ہے، واحد ہے، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، وہی عبادت کے لائق ہے. یہ بات اتنی مشترک رہی ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک، اور عیسیٰ علیہ السلام کے بعد پیغمبر آخر الزماں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی تعلیم دی. اور جو حق والے لوگ ہیں، جو قرآن مجید کے حامل امتی ہیں، ان کی یہی ذمہ داری ہے کہ قیامت تک اسی حقیقت کو لوگوں کے سامنے بیان کرتے رہیں، اپنے عقیدے میں، اپنے عقل میں، اپنے شعور میں، اپنی فکر میں، اپنے سوچ سمجھ میں اس بات کو اچھی طرح سے بٹھا لیں کہ لا الہ الا ہو، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہ ہے جس کے ساتھ کوئی الہ نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے. عبادت، نظر، نیاز، رکوع، سجدہ، دعا، نماز، روزہ، زندگی کا ہر عمل صرف اللہ کے لیے، اللہ کے علاوہ کسی کے لیے یہ سارے اعمال زیبا ہے ہی نہیں. حد یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنے کسی عمل کے ذریعے سے کسی دوسرے کو خوش کرنا چاہتا ہے کہ لوگ اس سے خوش ہو جائیں، اس کو بھی شرک اصغر سے تعبیر کر دیا گیا. مثال دی گئی کہ اگر کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہے، اس کے دل میں خیال آیا کہ جب میں بہت نماز پڑھوں گا تو لوگ مجھے نمازی کہیں گے، بس یہ خیال آیا تو اس نے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے نماز پڑھی ہے، اس لیے اس نے شرک کا ارتکاب کیا. اور وہ روایت جس کے اندر یہ بتایا گیا
کہ قیامت کے دن وہ بندے آئیں گے جو اللہ کے راستے میں اپنی جان دے چکے ہوں گے شہداء، اور وہ بندے آئیں گے جنہوں نے اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کیا، وہ بندے آئیں گے جن کے علم کے فیض سے مخلوق خدا فیضیاب ہوتی رہی، لیکن ان سے سوال کیا جائے گا، شہید سے سوال کیا جائے گا کہ تم نے اپنی جان اللہ کے راستے میں قربان کی، یہ سب کس نے کیا؟ تو وہ کہے گا اے اللہ میں نے آپ کے راستے میں اپنی جان قربان کی، آپ کی خاطر میں نے کام کیا. تو اس سے کہا جائے گا نہیں، تو جھوٹ بولتا ہے، یہ کام تو نے اس لیے کیا تاکہ لوگ تجھے بہادر کہیں، شہید کہیں، دنیا میں کہا جا چکا، منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں داخل کیا جائے گا. اسی طرح مال والے جو پیسہ خرچ کرتے ہیں، مساجد بناتے ہیں، مدارس بناتے ہیں، اللہ کے کام میں اتنا پیسہ لگاتے ہیں کہ ان کے پیسوں سے ہزاروں کام دنیا میں ہوتے رہتے ہیں، ان سے بھی سوال کیا جائے گا. اور پھر جواب دینے پر کہا جائے گا یہ سب تم نے اس لیے کیا کہ تم کو سخی کہا جائے، دنیا میں کہا جا چکا، یہاں اب کوئی تمہارا جزا کا معاملہ نہیں ہے، جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اسی طرح سے اہل علم، قاری، حافظ، عالم، خطیب، علماء، یہ طبقے کو بھی خبردار کیا گیا کہ اگر دل کے کسی حصے میں رائی کے دانے کے برابر بھی خیال ہے کہ لوگ تمہیں خطیب کہیں، قاری کہیں، حافظ کہیں، عالم کہیں، تو دنیا میں تمہارا یہ نام ہو چکا، اب یہاں کوئی تمہارے لیے جگہ نہیں. اتنی باریکی کے ساتھ شرک کا قلق کما کیا گیا ہے. اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے تمہارے بارے میں ڈر ہے تو اس بات کا ہے کہ تم شرک خفی میں مبتلا ہو جاؤ، تمہارے اعمال میں ریا آ جائے. تو جب اتنی باریکی سے شرک کا خلا کما کیا گیا ہے تو وہ شرک جلی کہ لوگ خدا کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا معبود بنا لیں، بت پرستی میں، قبر پرستی میں، پیر پرستی میں، شخصیت پرستی میں، مال پرستی میں، نفس پرستی میں اگر مبتلا ہو جائیں تو یہ سارے قسم کے شرک ہیں. اس سے بندے مومن کو آگاہ کیا گیا اور اعلان کیا گیا اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، الحی القیوم، وہ زندہ ہے اور قائم ہے، اور ساری مخلوقات کو اسی نے پیدا کیا، ساری مخلوقات کو قائم رکھنے والی ذات بھی اسی کی ہے، وہ اپنی مخلوق سے غافل نہیں ہے، وہ زمین سے، آسمان سے، چاند سے، ستاروں سے، انسانوں سے، فرشتوں سے، جنات سے، کسی سے بھی غافل نہیں، اور یہ غفلت اس کی ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہیں. چوبیسوں گھنٹے، چوبیس گھنٹے کی ہر گھڑی وہ اپنی مخلوق کے ایک حصے سے واقف ہے. الحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ فانزل التوراۃ والانجیل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے میں آئے تو یہود و نصارہ سے آپ کو سابقہ پڑا، اور یہود و نصارہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس سابقہ کتابیں ہیں، تورات ہے، انجیل ہے، اور یہ لوگ اس پر ایمان بھی رکھتے ہیں. وہ لوگ موسیٰ علیہ السلام کو مانتے، عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے، اللہ تعالیٰ کو مانتے، آخرت پر بھی یقین رکھتے. مگر ان کو جو ہدایت دی گئی تھی وہ یہ کہ بعد میں ایک اور پیغمبر آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، جن کا نام محمد ہوگا، جن کے یہ حالات ہوں گے، ان کے والدین کیسے ہوں گے، ان کے سرزمین کیسی ہوگی، وہاں کا ماحول کیسا ہوگا، ان کے صحابہ کیسے ہوں. ساری تفصیلات اہل کتاب کو اس طرح بتائی گئی تھی کہ وہ اللہ کے نبی کو بالکل فوری پہچان لینے کے قابل تھے. یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے جیسے کوئی اپنے بیٹوں کو پہچانتا ہے. تو اب ان کی ذمہ داری تھی کہ اللہ کے وہ آخر نبی تشریف لا چکے، قرآن مجید کا نزول شروع ہو چکا ہے، اب ان کو خطاب گویا کہ کیا جا رہا ہے، اور یہ بات بھی بتائی جا رہی ہے کہ اب جو کتاب نازل ہو رہی ہے پچھلی کتابیں جو تمہارے پاس موجود ہیں اس کی تصدیق کرتی ہیں. نزل علیک الکتاب بالحق، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اوپر کتاب نازل کی گئی حق کے ساتھ، مصدقا لما بین یدیہ وانزل التوراۃ والانجیل، یہ پہلی جو کتابیں ہیں تورات اور انجیل اس کی تصدیق کرنے والی، من قبل ھدی للناس وانزل الفرقان، اس سے پہلے کتابیں نازل ہو چکی ہیں لوگوں کی ہدایت کے لیے، اور اب
فرقان نازل ہو گیا، حق اور باطل میں فرق کر دینے والی کتاب قرآن مجید نازل ہو رہی ہے. ان الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ بے شک یہ سارے حقائق لوگوں کے سامنے کھل کے آ جانے کے بعد جو کوئی ان حقائق سے انکار کرے گا، کفر کا رویہ اختیار کرے گا، نافرمانی کرے گا، ایمان نہیں لائے گا، تو پھر اس کے لیے دردناک عذاب، شدید عذاب تیار ہے اللہ کے پاس. جب ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں ثواب اور عذاب کا تذکرہ آتا ہے. اب رمضان شروع ہونے کے بعد سے ہمارے سامنے الحمدللہ آج 27 بارے ختم ہو گئے اور روزانہ ثواب کا عذاب کا تذکرہ ہمارے سامنے آ رہا ہے، مسلسل آ رہا ہے. مگر غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اس کا ہماری اپنی ذات پر کتنا اثر ہو رہا ہے. ایک سیکنڈ کے لیے چھوٹی سی مثال لیجئے کہ اگر کسی کو پتا چلا کہ گھر پہ پولیس آ گئی، پولیس آنے کی اطلاع پر ہمارے اوپر کیا تاثر قائم ہوتا ہے؟ قرآن مجید میں عذاب کا تذکرہ آنے پر کیا اتنا بھی تاثر ہمارے اوپر قائم ہوتا ہے؟ اس چیز کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے. ہم کوئی مجرم نہیں ہیں، کوئی ملزم نہیں ہیں، اور پولیس ہم کو پکڑنے بھی نہیں آئی ہوں گی، کسی اور کام سے آئی ہوگی. لیکن جب ہم کو پتا چلا کہ گھر پہ پولیس آ گئی ہے تو ہم شریف لوگ جو ہم کہلاتے ہیں ہمارے ہوش اڑ جاتے ہیں اور مختلف قسم کے گمان ہمارے اوپر غالب آنا شروع ہو جاتے ہیں اور ہم حیران و پریشان ہو جاتے ہیں، اوسان خطا ہو جاتے ہیں. کم از کم اتنا اثر تو ہمارے اوپر ہونا چاہیے جب ہم اللہ کے عذاب کا تذکرہ سنتے ہیں کہ عذاب اللہ کا آئے گا، کافروں پر آئے گا، نافرمانوں پر آئے گا، ناشکروں پر آئے گا، اللہ کے عذاب میں یہ لوگ پکڑے جائیں گے. تو میں بھی اللہ کا بندہ ہوں، کئی مرتبے میں بھی اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں، کہیں خدا نہ خواستہ اللہ کے عذاب میں بھی گرفتار تو نہیں ہو جاؤں گا. ایسا احساس ہمارے اوپر ہونا چاہیے. جو اللہ کے نیک بندے ہیں، جو قرآن مجید کو سمجھتے ہیں، جو اللہ کے عذاب کا احساس رکھتے ہیں، سنس رکھتے ہیں، محسوس کرتے ہیں، جب آیات الہی ان کے سامنے پڑی جاتی ہے تو ان کی آنکھ سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، وہ تڑپ جاتے ہیں اور وہ اللہ کے عذاب سے پناہ مانگنے لگتے ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب عذاب والی آیتیں تمہارے سامنے آئیں تو اللہ کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگا کرو، اور جب ثواب اور اجر اور ایمان والوں کے لیے خوشخبریوں والی آیات آئیں تو اللہ تعالیٰ سے ایمان کی اور ثواب کی، ثواب کا سوال کرتے ہوئے اس کو طلب کیا کرو. یہ احساس ہمارے اندر ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید، جو لوگ اللہ کی آیات کا کفر کرتے ہیں ان کو شدید عذاب دیا جائے گا. واللہ عزیز ذو انتقام، اور اللہ تعالیٰ زبردست ہے، انتقام لینے والا ہے. ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، بے شک اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، نہ زمین میں اور نہ آسمانوں، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے سامنے ظاہر ہے. کوئی چیز باریک سے باریک، چھوٹی سے چھوٹی، مخفی سے مخفی شے اللہ کی نظر سے چھپی ہوئی نہیں ہے. مثال اس طرح سے دی گئی کہ اگر کالی اندھیری رات میں پتھر کی کالی چٹان پر کالی چونٹی رینگ رہی ہے تو بھی اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے اور اس کے پیروں کی چلنے کی سرسراہٹ کو، آواز کو سن رہا ہے. وہ بڑا لطیف ہے، باریک بین ہے، ہر شے اس کے سامنے موجود ہے. لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، جب ہر چیز اس کے سامنے موجود ہے تو میں اور آپ بھی اس کے سامنے موجود ہیں، چاہے ہم تنہائی میں ہوتے ہوں، چاہے ہم لوگوں کے سامنے ہوتے ہوں، ہر حال میں وہ ہمارے ہر کام سے واقف ہے. اس لیے خوشخبری ان بندوں کو دی گئی ہے جو غائب میں بن دیکھے میں اللہ سے ڈرتے ہیں کہ میں اکیلا ہوں، تنہا ہوں، لوگ تو کوئی نہیں دیکھ رہے ہیں، مگر اگر میں کوئی غلط کام کروں گا
تو لوگوں کو تو پتا نہیں چلے گا، ماں باپ کو پتا نہیں چلے گا، دوستوں کو پتا نہیں چلے گا، رشتہ داروں کو پتا نہیں چلے گا، مسجد والوں کو، جماعت والوں کو، کسی کو پتا نہیں چلے گا، مگر اللہ تعالیٰ دیکھ رہا. اس واقعے کو یاد کیجئے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گشت کے لیے نکلے اور ایک گھر کے سامنے ٹھہرے، اندر سے ایک ماں اور بیٹی کی آواز آ رہی ہے. ماں کہہ رہی ہے بیٹی پانی ملا دو دودھ میں. بیٹی کہہ رہی ہے اماں جان، امیر المومنین نے دودھ میں پانی ملانے سے منع کیا ہے. ماں کہہ رہی ہے اب اتنی رات کو امیر المومنین آ کے دیکھ رہا ہے کیا، ملا دے پانی دودھ میں. تو بیٹی جواب دے رہی ہے اماں جان، امیر المومنین نہیں دیکھ رہے ہیں تو کیا ہوا، اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر کو مارک کر دیا، نشان لگا دیا اور چلے گئے. دوسرے دن اپنے پاس ان لوگوں کو طلب کیا اور رات کے دونوں ماں اور بیٹی کی گفتگو کو ان کے سامنے سنایا. تو وہ تو امیر المومنین سے ڈر گئے، کانپنے لگے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں اپنے بیٹے سے اس لڑکی کا نکاح کرنا چاہتا ہوں جس کے اندر اللہ تعالیٰ کا اتنا ڈر اور خوف کہ اللہ ہمیشہ دیکھ رہا ہے، چاہے امیر المومنین دیکھے یا نہ دیکھے، پولیس دیکھے یا نہ دیکھے، کیمرے رہے یا نہ رہے، لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے. اللہ کے کیمرے ہر جگہ لگے ہوئے ہیں. ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء. کیا پیاری آیت ہے کہ وہ ذات وہ ہے جو تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں تمہاری صورت گری کر رہی ہے، تمہاری ڈیزائننگ کر رہی ہے. آج اب یہ عید کا سیزن چل رہا نا، لوگ شاپنگ کر رہے ہیں. آج سے 20-25 سال پہلے معاملہ یہ ہوتا تھا کہ گھر کا ایک بڑا آدمی مارکیٹ کو جاتا اور ایک تھان پورا لا لیتا، پورے گھر کے لوگوں کو اسی ایک تھان میں سے کپڑے بنا دیے جاتے. جب عید کے دن ایک ہی گھر سے جب باوا بیٹے جب نکلتے تو سب کے جسم پر ایک ہی قسم کے کپڑے ہوتے. کیا میری یہ بات صحیح ہے؟ لیکن آج دور بدل چکا ہے. آج لوگ ویریشن چاہتے ہیں، ہر ایک کو الگ جوڑا، ہر ایک کا سٹائل الگ، ہر ایک کا فیشن الگ، ہر ایک کا ڈیزائن الگ. اور پھر مارکیٹ میں بھی ایک ڈیزائن، ایک کلر کا کپڑا ایک ہی پیس ملے گا آپ کو. آپ چاہیں گے بھی تو ویسا کوئی پیس آپ کو نہیں ملے گا. اللہ تعالی کی قدرت ان سب سے ایڈوانس ہے. دنیا میں کروڑا کروڑ انسان اللہ تعالی نے بنائے ہیں، بناتا چلا جا رہا ہے. ابھی یہ کائنات تو ناتمام ہے، ابھی یہ کائنات ناتمام ہے، شاید کہ آ رہی ہے صدائے کن فیکون. ہر لمحہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کو پیدا کر رہا ہے. اور آپ اور ہم تو ظاہری اعتبار سے دیکھ رہے ہیں کہ ہر انسان کی صورت الگ، شکل الگ، کلر الگ، ہاتھ پیر الگ، چلنے کا انداز الگ، گفتگو کا انداز الگ، سوچنے کا انداز الگ. کوئی انسان کسی سے ملتا نہیں، کوئی سملیرٹی نہیں. یہ تو باہر کی اوپر کی بڑی بڑی نشانیاں جو ہر انسان کی ہم کو نظر آتی ہیں، لیکن تھوڑا باریکی سے جائیے، فنگر پرنٹس لینے کا جو زمانہ ہے. دنیا نے بہت ساری تحقیق کی اور اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ ہر انسان کے فنگر پرنٹس، اس کے انگلیوں کے جو نشان ہوتے ہیں، ایک انسان کے انگلیوں کے نشان 600 کروڑ سے زیادہ انسان دنیا میں موجود ہیں. کسی ایک انسان کے انگلی کے نشان دوسرے انسان سے نہیں ملتے. کیا اس کی تخلیق ہے؟ فتبارک اللہ احسن الخالقین. پیدا کرنے میں بہترین بابرکت ذات ہے وہ جو بہترین پیدا کرنا جانتی ہے. وہ خلاق العلیم ہے، بہت زیادہ پیدا کرنے والا اور بہت زیادہ جانکاری رکھنے والا. وہی اللہ ہے جو انسانوں کی صورت گری کرتا ہے ماؤں کے پیٹوں میں. بہت سارے گھروں میں بھائی بہن کی صورتیں ایک دوسرے سے تھوڑی بہت ملتی ہوئی رہتی ہیں، دیکھتے پہچانتے آپ پلاں کے بھائی، آپ پلاں کے بھائی. اس کے باوجود اس کے اندر ویریشن ہوتا ہے. حد یہ ہے کہ ٹوئنس بھی اگر پیدا ہوتے ہیں، دو بچے، اور بعض تو دو سے زائد بھی ہو جاتے ہیں وہ ریئر کیسز کے اندر، تب بھی ان ٹوئنس کو ماں باپ پہچان لیتے ہیں کہ بڑا کون سا ہے، چھوٹا کون سا ہے. باہر والوں کو تھوڑے دن مشکل ہوتی ہے، اس کے بعد وہ بھی پہچاننے لگ جاتے ہیں، اس کے اندر بھی فرق ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ انسانوں کو پیدا کرتا ہے، ماں کے پیٹ میں بچے کی کیا ضروریات ہے اس کو پورا کرتا ہے، اور ماں کے پیٹ میں پیدا ہونے والا، بڑھنے والا، بننے والا جو بھی ہے، عورت ہے، مرد ہے، لڑکا ہے، لڑکی ہے، اچھا ہے، برا ہے،
اس کا کیا فیوچر ہوگا، وہ کتنی عمر پائے گا، کتنے سانسیں لے گا، کتنا کھانا کھائے گا، کتنے بار بیمار ہوگا، کس عمر کو جا کر، کس حصے میں زمین کے جا کر مرے گا، یہ سب چیز کا جاننے والا اللہ رب العزت ہے. هو الذي يصبركم في الارحام كيف يشاء. یہ سب اللہ کی نشانیاں، یہ چھ آیتوں میں تو چند نشانیاں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی، اللہ کی نشانیوں سے تو اللہ کا یہ سارا کلام بھرا پڑا ہے. یہ سب بتا کر آخر میں پھر اللہ تعالیٰ نے وہی بات فرمائی، لا الہ الا ہو العزیز الحکیم. یہ سب کچھ کرنے والی ذات اللہ کی ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا جا سکتا، وہ بڑا زبردست ہے، بڑی حکمتوں والا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو قرآن مجید کے پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور عقید توحید ہم سب کے سینوں میں اللہ تعالیٰ جانگزی فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اللهم انا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا کریم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.